سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 124 میں فرمایا قال انی جاعلک للناس اماما، اے ابراہیم ہم تم کو انسانوں کا لیڈر بناتے ہیں، امام بناتے ہیں۔ تو یہ ٹائٹل بھی اللہ نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو دیا۔ آپ کی اچھی خصلتیں اور خصوصیتیں اور لا تعداد قربانیاں جو آپ نے توحید کے لیے اور اللہ کے لیے اللہ کی راہ میں دی، اس کا نتیجہ تھا کہ لوگوں کا امام، اور یہ ایسا شرف تھا، اسی وجہ سے آپ کو ابو الانبیاء کہا جاتا ہے۔ آپ کے بعد جتنے انبیاء آئے سارے آپ کی نسل سے، اس لیے آپ کو کہا لوگوں کا امام۔